الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرہ. ناظرین کرام، میں سہیل احمد رحمانی آپ تمام ناظرین کا خیر مقدم کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام وہ گناہ جنہیں معمولی سمجھا گیا. ناظرین کرام، گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی کیا فضیلت ہے، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ ایک شخص اگر کرے گا تو اس تعلق سے اللہ رب العزت نے کیا کیا فضیلتیں بیان فرمائی ہیں. تقریباً 7 فضیلتوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا تھا، اور آخری فضیلت جو آپ کے سامنے بیان کی گئی تھی وہ خصوصی طور پر ماں کے ساتھ، کہ ایک بندہ ماں کے ساتھ اگر اچھا برتاؤ کرے گا تو اس کی کیا فضیلت ہے، اس کے مقام کو، اس کے مرتبے کو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے. 8ویں چیز جو آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر جس کے ذریعے سے اسے کائنات میں پیدا کیا ہے، جس مخلوق کے ذریعے وہ والدین ہیں، تو ماں کا تذکرہ گزشتہ نشست میں ہوا. آج کی اس نشست میں 8ویں پوائنٹ یہ ہے کہ باپ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان فرما رہے ہیں کہ الوالد اوسط ابواب الجنہ، باپ جو ہے وہ جنت کا درمیانی حصہ ہے، جنت کے دروازے کا درمیانی حصہ ہے. اب ایک بندہ چاہے تو اس کو ضائع کر دے، چاہے تو اس کو رکھے رہے، یعنی باپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازہ قرار دیا ہے. اب چاہے تو اس دروازے کو بندہ سنبھال کے رکھے، یا تو پھر اس دروازے کو ضائع کر دے، اپنے گھر سے بھگا دے، یا تو پھر اس کے ساتھ بدتمیزی کرے، یا تو پھر اس کو گالی بکے، یا تو پھر اس کو برا بھلا کہے. انسان کے بس میں ہے، دنیا میں کر رہا ہے نا، دنیا میں اللہ رب العزت نے انسان کو آزاد رکھا ہے. قیامت کے دن اس کی سزا ملے گی، قیامت کے دن اس کو سزا بھگتنی پڑے گی کہ اس نے اپنے والدین کو تکلیف دیا تھا، اس نے اپنے والدین کو ستایا تھا، اس نے اپنے والدین کو پریشان کیا تھا. اس پریشانی کے بنا پر قیامت کے دن اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے. تو 8ویں فضیلت، ایک بندے کو اللہ کے رسول نے یہ بیان فرمایا، بندے باپ تیرا جنت کا دروازہ ہے. اب دروازے سے تجھے جنت میں جانا ہے نا، جب دروازے کو تو کھو دے گا، دروازے کو تو ضائع کر دے گا، کیسے جنت میں جائے گا؟ آپ خود اندازہ لگائیں، ایک شخص گھر بناتا ہے، سب سے پہلے ڈبل ڈور لگائے گا کہ اندر چور نہ آنے پائے، برابر دروازے کے حفاظت کرے گا. دروازہ کھولنے سے پہلے بڑی حفاظت کے ساتھ اس میں کچھ ایسی چیزیں لگائے گا جس کے ذریعے سے آنے جانے والے کو خبر کر سکے کہ کون بندہ آ رہا ہے، کون جا رہا ہے. لیکن باپ دروازہ اس کو کیا بنا دیا ہے؟ اس کو تو گھر کے باہر کر دیا ہے. کئی سارے لوگوں کے گھروں میں والد تو ہوتے ہیں مگر ابا کو چپراسی بنا دیتے کہ ابا تم دن رات گیٹ پہ بیٹھے رہا کرو، دیکھو کون آتا ہے کون جاتا ہے. گھر پہ ابا کو سبزی والا بنا دیے ہیں، ابا تم دن رات صرف سبزی لایا کرو، ان کو نوکر بنا دیا ہے. اپنا ٹھاٹ سے آتا ہے، گھر میں بیٹھتا ہے، اور اس کو تو کھانا چاہیے، کھاتا ہے، سکون سے رہتا ہے. کہاں سے آ رہا ہے؟ اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، اس کو کسی بات کی فکر نہیں ہوتی ہے، بس ابا کہیں سے بھی انتظام کرے، اس کے لیے نوکر بن کے رہے، اس کی گالیاں کھائیں، اس کے انڈر میں رہے، اس کو بہت پسند آتا ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا جو بندہ ضائع کر دے گا وہ اپنی جنت کے دروازے کو ضائع کر دے گا، جو بندہ سنبھال کے رکھے گا گویا کہ اسی دروازے سے اس کو داخل کیا جائے گا. ایک حدیث میں ترمذی کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک بیان فرما دیا کہ نیکی میں سے سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ ابا کے جو دوست ہیں، ان ابر البر، نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ ابا کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے. جب ابا کے دوستوں کے ساتھ سلوک کا معاملہ ہے تو ابا کے ساتھ حسن معاشرت کا کیا معاملہ ہوگا، ان کے ساتھ احسان کا کیا معاملہ ہوگا، ایک بندہ اپنی زندگی کا جائزہ لے کر کے دیکھ سکتا ہے. تو 8ویں چیز ناظرین کرام یہ ہے کہ ایک بندہ اگر چاہتا ہے کہ دروازہ اس کا صحیح سالم ہو تو اپنے ابا کی خدمت کرے، چاہے ابا ہوں یا امی ہوں،
کسی کو بھی جو زندگی میں ملے ہیں ان کی خدمت کر کے وہ جنت حاصل کر سکتا ہے، وہ جنت پا سکتا ہے اس دنیا کی زندگی کے اندر ان کے ساتھ حسن سلوک کر کے. خصوصی طور پر والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی فضیلت، فضیلت کے بارے میں یہ چند باتیں ہوئیں. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص اگر والدین کو پائے گا، والدین کو پانے کے بعد اگر ان کی خدمت نہیں کرے گا، ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گا، اس کا انجام کیا ہوگا، اس کی برائی کے بارے میں حدیث مبارکہ کے اندر کیا باتیں آئی ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، اللہ نے کہا وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ نے کہا کہ اللہ رب العزت نے اس بات کا فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اللہ ہی کی بات کرو گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ احسان سلوک کرو گے. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، چاہے دونوں میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ گئے ہوں یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ گئے ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارے ابا جوان ہے تو ان کی خدمت نہیں کرنا ہے، کرنا ہے خدمت. عام طور سے بات اس لیے کہی گئی ہے کہ بچہ جب بڑا ہوتا ہے تو اپنے والدین کو بوڑھا پاتا ہے، تو اللہ نے اسی لیے کہا اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، دونوں کو پائے یا دونوں میں سے ایک کو پائے، بڑھاپے کے عالم میں جس کو بھی پائے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے، حسن سلوک کرنا ہے. فلا تقل لهما اف، اللہ اکبر. ناظرین اس لفظ پر غور کریں، اس لفظ کے بارے میں سوچیں، فلا تقل لهما اف، انہیں لفظ اف تک بھی نہیں کہنا ہے. ان کے ابا کو گالی دی جاتی ہے، کئی سارے لوگ اپنے باپ کو گالیاں دیتے ہیں، کئی سارے لوگ اپنی ماں کو گالیاں دیتے ہیں، کئی سارے لوگ اپنے دادا کو گالیاں بکتے ہیں. اللہ، فلا تقل لهما اف، لفظ اف بھی نہیں کہنا ہے. جیسے بعض دفعہ والدین اگر کسی چیز سے منع کرتے ہیں تو بیٹا ارے ابا کیا کر رہے ہو، منع کرنے پر کیا اف، ابا کیا کہہ رہے ہو تم ایسی بات کہہ رہے ہو، اتنا بھی نہیں، لفظ اف بھی نہیں کہنا ہے کہ اف ابا آپ نے کیا کہہ دیا، آپ نے یہ جملہ کیسے کہہ دیا، لفظ اف بھی ابا کے تعلق سے نہیں کہنا ہے. جیسے میں نے شروع میں مثال دیا تھا کہ ایک شخص ہوتا ہے جو آپ کو مہینے مہینے سیلری دیتا ہے، اس کو آپ اف کہہ دیں گے آپ کو جاب سے خارج کر دے گا، نکال دے گا، اس ڈر سے آپ اس کو اف بھی نہیں کہتے ہیں، گرچہ بیک گراؤنڈ میں اس کو گالی بھی آپ دیتے ہیں نعوذ باللہ جو غلط ہے، لیکن سامنے ایک جملہ بھی کہنے کی آپ کو جرات نہیں ہوتی. لیکن یہ ابا ہے نا، یہ اپنے ابا ہے نا، تو اپنے ابا کو گالی بھی بک رہا ہے. کتنے سارے بدبختوں کے بارے میں یہ بات سننے میں آئی کہ وہ اپنے والدین کے اوپر ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں، انہیں مارتے بھی ہیں. تو اللہ نے کیا کہا، فلا تقل لهما اف، انہیں لفظ اف بھی نہیں کہنا ہے. وقل لهما قولا کریما، اللہ اکبر. جب ان سے کلام کرنا ہے، جب ان سے بات کرنی ہے، جب ان سے گفتگو کرنی ہے، ان سے جب گفتگو کیا جائے ڈانٹ کرنی، ابا کیا کر رہے ہو، ایسا نہیں، نرمی کے ساتھ. باس سے کیسے بات کرتے ہیں آپ، ٹیچر سے کیسے بات کرتے ہیں آپ، آپ جب کہیں جاتے ہیں کتنے اسٹائل سے، میم، سر، کتنے اچھے الفاظ ہوتے ہیں، اور ابا کو، ابا ادھر آؤ، ایسا نہیں. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، نرمی والا الفاظ ہونا چاہیے. ان سے جب بھی بات کی جائے نہایت ہی نرم انداز میں، نہایت ہی نرمی کے انداز میں. جیسے بندہ جب کسی پولیس چوکی میں جاتا ہے کتنا نرم بن جاتا ہے، ایسا رہتا بس جو وہ کہے گا ماننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. لیکن وہی شخص جب اپنے ابا سے کلام کرتا ہے، اپنے ابا سے جب بات کرتا ہے، اللہ اکبر، چپ کرا دیتا ہے، خاموش کرا دیتا ہے. اب ابا بیچارے بوڑھے ہو چکے ہیں، کہاں تک وہ بولیں گے، وہ اتنا بول بھی نہیں پاتے ہیں. وہ زیادہ بولتے ہیں ان کا دماغ گرم ہو جاتا ہے، اور گرم ہونے کی بنا پر معاملہ بگڑ جاتا ہے، زیادہ ابا بول بھی نہیں پاتے ہیں. اب یہ کرتا ہے تیز آواز میں بات کر کے خاموش کر دیتا ہے. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، اللہ نے کہا انہیں جھڑکو بھی مت. وقل لهما قولا کریما، جھڑکنے کا مطلب یہ ہے کہ مان لو ابا سے کچھ خطا ہو گئی، کچھ غلطی ہو گئی، کچھ معاملہ ہو گیا، کہیں پر بیچ میں بول دیے، میٹنگ ہو رہی تھی، ارے ابا چپ بیٹھ رہا تو آپ کو تو نہیں سمجھ میں آئے گا. کئی سارے جوان ہوتے ہیں، بات چل رہی ہے، بات چلتے چلتے ابا نے کچھ کہہ دیا، کیا آپ کا سٹھیا ہوا مائنڈ ہم کو بتا رہے ہو، چپ بیٹھو، بیچ میں بولنا نہیں، میٹنگ چل رہی ہے، اپنی بہت بڑی میٹنگ چل رہی ہے. ابا کی بات کو نکار دیتا ہے، ابا کی بات کو انکار کر دیتا ہے. وَخْفِضْ لَهُمَ جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنے آپ کو جس طرح غلامی کے لیے بندہ جھکا دیتا ہے، کیا کرنا ہے بولیے نا، حکم کیجئے، ایسا کہتا ہے نا،
وَقْفِدْ لَهُمَا, اپنے بازوؤں کو اپنے آپ کو جھکا دے. کس کے لیے؟ ان کی فرما برداری کے لیے, ان کی اطاعت کے لیے, ان کے حکم کو ماننے کے لیے, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے لیے اپنے آپ کو جھکا دے. وَقْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, رحمت کا اتنا زیادہ اس پر غلبہ ہو, ایک جملہ بھی اس کے زبان سے نکلے اس کی زبان تھرا جائے, میں کیا کہہ دیا, اپنے ابا کے بارے میں نے ایسا جملہ کہہ دیا, امی کے تعلق سے ایسی بات میں نے کہہ دی, اس کو احساس ہو جائے, اس کو اس بات کا خیال ہو جائے. وَقْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اور ساتھ میں کیا کہتا رہے, اے ہمارے رب تو ان دونوں پر رحم فرما دے, ان دونوں پر رحم و کرم فرما دے جیسا کہ ان دونوں نے مجھ پر رحم کیا جب میں چھوٹا سا تھا. یہ دعا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک مومن بندہ اپنے والدین کے لیے کرتا رہے. اسی لیے ناظرین کرام ہم کوشش کریں کہ ہمارے بچے نیک صالح بن جائیں. جب ہمارے بچے نیک صالح ہوں گے, جب ہمارے بچے اچھے ہوں گے, انہیں کی تربیت اچھی ہوگی, ان کی پرورش جب اچھی ہوگی, تو یاد رکھیں وہ بچہ جب بڑا ہوگا تو آپ کی قدر بھی کرے گا, آپ کا خیال بھی رکھے گا, آپ کو اولڈ ایج ہوم میں نہیں بھیجے گا. کب؟ جب آپ بچے کی پرورش صحیح سے کریں گے. مطلب اس میں ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ اس میں ذمہ داری ابا کی بنتی ہے. شروع سے اس بارے میں دھیان ہونا چاہیے. ایک والد کی ذمہ داری یہ ہے کہ بچہ پیدا ہو, شروع سے اس کی تربیت پر دھیان دے, جس طرح اپنے بزنس پر دھیان دیتا ہے, جس طرح اپنے بیوی پر دھیان دیتا ہے, اپنے اور دیگر چیزوں پر دھیان دیتا ہے, اپنے بچوں پر خصوصی دھیان دے. ورنہ یہ بچے بڑے ہو کر کے کیا کریں گے, اس کے ساتھ بدتمیزی کریں گے, اس کے ساتھ برا سلوک کریں گے, جس کے اندر بہت بڑا ہاتھ اس کے والد کا بھی ہوگا. کیوں؟ کیونکہ شروع سے اس نے دین سکھایا نہیں. حسن سلوک کیا ہوتا ہے, کس کے ساتھ کیا رویہ کرنا چاہیے, کس کے ساتھ کیسے برتاؤ کرنا چاہیے, بیٹے کو پتا ہی نہیں تو کہاں سے حسن سلوک کرے گا. تو بعض دفعہ اس کے اندر ابا کی بھی غلطی ہوتی ہے کہ ابا نے ایک ایسی جگہ پڑھنے کے لیے بھیج دیا جہاں کے لوگوں کا مزاج ہی یہ تھا کہ وہ لوگ اپنے ابا کو ایسی جگہوں پر بھیجتے ہیں. رہتے رہتے ماحول بن جاتا ہے, رہتے رہتے مزاج بن جاتا ہے, اس بچے کی مینٹیلیٹی بن جاتی ہے کہ ابا وہ تو ان کو تو نمٹ لوں گا, ان کو دیکھ لوں گا, ان سے میں سمجھ لوں گا, وہ تو اپنے گھر کے ہیں, وہ تو اپنے ابا ہیں, کیا فکر کی بات ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت بہت ہی اچھی طریقے سے شریعت کے دائرے میں رہ کر کے کریں. اگر بچوں کی پرورش صحیح ہوگی, آپ زندہ ہیں یا نہیں ہیں, آپ دنیا سے چلے گئے, آپ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی وہ بچہ آپ کے حق میں اچھی دعا کرے گا, آپ کے لیے بہتری والی دعا کرے گا. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, اذا مات الانسان, انسان جب مر جاتا ہے, انسان جب دنیا سے چلا جاتا ہے, تو اس کے عمل کا سلسلہ جو ہوتا ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے. مطلب عمل جو کر رہا ہوتا ہے سب سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے سوائے تین عمل کے. مطلب تین عمل کا ثواب مردے کو پہنچتا رہتا ہے, وہ دنیا میں موجود نہیں ہے لیکن اس کا ثواب اس مردے کو, اس میت کو پہنچتا رہتا ہے. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ نمبر ایک, صدقہ جاریہ, ایسا صدقہ جو میت کی طرف سے کیا جائے. ابا کا انتقال ہو گیا, اب بیٹے نے ابا کی طرف سے کیا کر دیا, اچھی تربیت کی گئی تھی, اچھا سب کچھ کیا گیا تھا, اب انتقال کے بعد بیٹے نے ابا کی طرف سے صدقہ و خیرات کیا. وہ تمام کام نہیں کیا جو شریعت میں خرافات کہلائے گئے ہیں, جن کو شریعت کے اندر شرک و بدعت کہا گیا, ان چیزوں سے بچتے ہوئے ابا کی طرف سے صدقہ کیا. او علم ينتفع به, یا ایسا علم جس سے فائدہ حاصل کیا جائے. ایسا علم ایک بندہ چھوڑ کے گیا ہے, کوئی کتاب لکھ کر چلا گیا, کوئی بہترین سی کتاب لکھا, بیٹے کے مزاج میں کہاں سے پیدا ہوگا؟ جب اسے دین کا شعور ہوگا, دین کے بارے میں جب اسے معرفت ہوگی تب وہ ایک کام کرے گا. ورنہ بیٹے کو اگر دین کی معرفت نہ ہو, والد کے لیے پوری زندگی کبھی دعا نہیں کرے گا. اور عام طور سے اس میں بہت بڑا ہاتھ ہمارے ان والدین کا ہوتا ہے جو شروع سے تربیت نہیں کرتے ہیں. اور تیسری چیز, او ولد صالح يدعو له, یا وہ نیک اولاد جو اپنے ابا کے لیے دعا کرے. اللہ اکبر, کتنے سارے ایسے بچے ہیں, کتنے سارے ایسے اولاد ہیں, کتنے سارے ایسے لوگ اس دنیا میں ہیں جن کو یہی نہیں پتا ہے کہ ہمیں اپنے ابا کے لیے کون سی دعا کرنی چاہیے. ہمیں اپنے ابا کے لیے اگر دعا کرنی بھی ہے تو کون سی دعا کرنی, زیادہ تر لوگوں کو نہیں معلوم ہے. جبکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ذکر فرمایا ہے, جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ابھی تھوڑی دیر پہلے, اللہ رب العزت نے کہا کہ ایک بندہ اپنے والدین کے لیے دعا کرے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, اے ہمارے رب تو ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ ان دونوں نے رحم کیا جب میں چھوٹا سا تھا.
तो एक बंदा जब दुनिया से चले जाता है तो दुनिया से जाने के बाद उसके लिए जो मिलने का सिलसिला बरकरार रहता है, इसलिए वालिदैन की जिम्मेदारी ये है कि अगर वो चाहते हैं कि मेरा बेटा मेरी खिदमत अच्छे से करे तो बच्चों को तालीम भी अच्छी देनी होगी। बच्चों को कभी दीन के बारे में बताया ही ना जाए, वो तो फिल्मों में यही देखता है कि अब्बा अगर प्यार में रुकावट बने अब्बा को घर से निकाल दो, अगर आपके रास्ते में अगर वालिदैन रुकावट बने उनको रास्ते से सफा कर दो, या तो कत्ल करवा दो, या तो उनको घर से निकाल दो, या तो खुद चिट्ठी लेकर के घर से भाग जाओ। लेकिन दीन क्या सिखाता है? दीन ये सिखाता है कि आपका बच्चा अगर नेक होगा, आपकी दुनिया से जाने के बाद आपके लिए दुआएं करेगा, जब आपके लिए दुआएं करेगा तो दुआ करने से खास फायदा ये होगा कि आपके दर्जात में बुलंदी हो जाएगी, आपका मकाम बढ़ जाएगा, आपका मर्तबा बढ़ जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ आप जन्नतुल फिरदौस के अंदर दाखिल कर दिए जाएंगे, गुनाहों के बावजूद आपकी गलतियां माफ कर दी जाएंगी। इस बिना पर कि आप जो बच्चे छोड़ करके गए हैं उस नेक औलाद के छोड़ने के बिना पर अल्लाह तबारक व तआला ने आपके मकाम को, आपके मर्तबे को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बढ़ा दिया है। तो नाज़रीन किराम, आपके सामने मैंने आज की इस नशिस्त में जिक्र किया कि एक शख्स अगर अपने अब्बा के साथ बुरा सलूक करेगा तो याद रखे वो अपने हाथ से दरवाजा खो रहा है। फिर मैंने बाद में जिक्र किया कि अपने वालिदैन को हमें उफ भी नहीं कहना है, साथ साथ में उनसे जब कलाम करना है नहायत ही नर्म अंदाज में कलाम करना है, झिड़क के साथ बात नहीं करना है, हमेशा नरमी के अंदाज में, आवाज तेज ना हो जाए उनके सामने कि जिसके बिना पर उनके दिल को ठेस पहुंचे, बल्कि नहायत ही नर्म अंदाज में बात करना है। इंशाअल्लाह नाज़रीन किराम, आपके सामने मजीद और बुराइयों के ताल्लुक से कि एक शख्स अपने वालिदैन के साथ अगर बदतमीजी करेगा तो उसकी क्या क्या वाइदे हैं, अगली नशिस्त में आपके सामने बातें पेश की जाएंगी। वक्त इजाजत नहीं देता कि अपने इस प्रोग्राम को मजीद हम आगे बढ़ाएं। इंशाअल्लाह मुलाकात होगी हमारी अगली नशिस्त में, जब तक के लिए हम आपसे रुख्सत चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।